تقدیر یہ ہے کہ جس کی اللہ نے اتنی تعریف کی اتنی تعریف کی کہ تم نے کیا مت تک اللہ اپنی اور تعریف نہ کوئی تعریف کے قابل ہو سکتا اور چاہتا جرا جی کو محمد کہتے ہیں آسمانوں میں سے تو احمد سے زمین پہ آئے وہ محمد بن کر آئے اور محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام ہے کہ جتنی آزمائش مجھ پہ گزری نہ کل کسی پہ گزری تھی اور نہ تمہیں قیامت تک گزرنے والی ہم اس نبی کی امت ہے اس نبی کی امت ہے جس کو قرآن یہ پیغام دے رہا ہے کہ ولا تہنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین ولا تہنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین گھبراؤ مت سستی مت کرو تم ہی غالب ہو گئے شرط یہ ہے کہ تم مومن بنو اب مومن کا جب ذکر آتا ہے تو اللہ رب العالمین واضح طور پر قرآن میں قرآن کے 750 حروف میں اللہ رب العالمین نے مختلف پہلوؤں سے مظلوم اور ظالم کے درمیان کے فاصلوں کو کھول کھول کر امت محمدیہ کے سامنے رکھا سورہ آل عمران میں اللہ رب العالمین واضح طور پر اعلان فرما رہا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے حبیب کی امت کو آزمائے گا کبھی جانوں سے آزمائے گا تو کبھی مال سے آزمایا جائے گا اب یہ آزمائش کا لفظ بالخصوص رمضان کا مہینہ جس کو رب العالمین نے اعلان فرمایا کہ تمام سال کے لیے 12 مہینے میں سب سے افضل مہینہ رمضان یہ رمضان کی فضیلت کو اللہ رب العالمین نے بار ہم قرآن میں فرمایا اور مفسرین نے مجددین نے مفسرین کے واضح طور پر امت محمدیہ کے سامنے رکھ دیا یہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے اپنے کتاب کو نازل فرمایا اگر زبور کو نازل ہونا تھا تو رمضان میں نازل ہوئی انجیل کو نازل ہونا تھا تو اللہ رب العالمین نے رمضان کو چنا اگر تورات کو نازل کرنا تھا تو رب العالمین نے رمضان اور رسول آخری نبی اور آخری کتاب کے لیے اللہ رب العالمین نے اگر کسی بچے کو سنا تو رمضان سے مبارک مہینے اور للۃ القدر کی رات کو سنا آج رمضان کے مہینے اور روزہ روزے کی اہمیت روزہ ایک آزمائش ہے میرے بھائی جیسا کہ میں نے تقریر سے کبھی بھی کہا کہ اللہ رب العالمین جس کو چاہتا ہے اس کو آزماتا ہے جس کو نبی کا درجہ دیا اس کو آزمایا جب آدم علیہ السلام کی آزمائش اللہ کو منظور کی تو لوگ تو سات اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کی آزمائش کیا نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی مخالفت کی شکل میں نوح علیہ السلام کی اللہ رب العالمین نے آزمائش کی یونس علیہ السلام کو مچھی کے پیٹ میں قید کر کے اللہ رب العالمین نے ان کی آزمائش کی یوسف علیہ السلام کی آزمائش میں رکھا تو ان کو جیل کی صحبت قید کی صحبتوں کو برداشت کرنا پڑا اللہ کو راضی کرنے کے لیے نبی علیہ السلام کو عارف شہید ہو کر اللہ کو راضی کرنا پڑا عیسیٰ علیہ السلام کو ستیہار میں بڑھ کر اللہ کی رضا کو حاصل کرنا پڑا اور میرے آقا آقا مجھے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ رشتہ بجرانی کے مطالب مکہ کی سرزمین میں ایسا کون سا ظلم نہیں تھا کون سا ٹیررزم نہیں تھا کون سا ایسا آتنک بات نہیں تھا جو غیر نہیں بنے رہا گیا اور اللہ رب العالمین اس آج ہمائے کے دور سے بلا کر اوپنی کو پیغام دیا کہ صبر اور صبر کی تلقین کیا کہ اللہ رب العالمین جب آزمانا چاہتا ہے تو ایک روزہ آزمائی کی شکل میں رمضان میں برباد کیا گیا روزہ اس لیے برباد کیا گیا کہ آج دنیا میں دوسروں میں اور ہم میں اگر فرق ہے تو میں کسی کا چند دن قبل گلوبل بھائی گھر یمن کی ایک خاتون جس کا نام زمیر کاسم ہے مجھے نوبل پرائز ملنے کے بعد نامہ نگاروں نے صحافت نگاروں نے اخبار والوں نے پوچھا کہ آپ ایک دانشمند خاتون ہیں اور نوبل پرائز آپ کے نام آیا اور اس کے بعد ہی آپ اتنے سمجھا تو یہ کہ آپ جاپ ہوایا تھا تو اس معزز انسان دور جاہل میں کپڑے نہیں پہنتا تھا اور جیسے جیسے انسان کا ذہن بالغ ہوا اپنے شریر بالغ ہوئی اور اسلام کی آمد نے انسان کو بڑے بڑے بنانے انسان کو انسان بنایا انسان کی دوسرے برہم کو سجایا اجہاں اسلامیت کی فکری بن گئی تھی تو اسلامیت کو اس کا افضل مقام اسلام لے لیا آج ہماری تہذیب ہمارا سولائزیشن ہمارا کلچر
کے ساتھ فارم کرنا
دنیا میں اب طاقت اب نہیں اب طاقت ہے اور اتنی مہینے کی جتنا رمضان کو دنیا کو اللہ رب العالمین نے پیغام دیا میدان بدر ہے میدان بدر کا مارکا انسانی تاریخ کے ذہن کو تبدیل کر دیا کیا یہ نظریہ تھا کہ بڑی طاقتوں کی فوج غالب ہوتی ہے بڑے وسائل کے ساتھ فوج لڑکے غالب ہوتی ہے دنیا میں یہ ذہن حقا ہے باطل کا نظریہ ہے کہ آج بھی ہے نیوکلیئر بم کے ذریعے طاقت کے ذریعے عوام اور انسان پر قابو پا سکتے ہیں آج بھی باطل کا نظریہ یہ ہے کہ سیٹلائٹ کے ذریعے دنیا کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے آج بھی باطل کا نظریہ ہے کہ دولت کے سہارے لوگوں کو مجبور کر کے دور ساری نظام کے ذریعے خود حضور کر کے ہم طاقت حاصل کر سکتے ہیں یہ کون سا نظریہ ہے آپ کو جو کروائیے کہ رجحان میں مطلب ہے 313 کی شکل میں اترے ہزاروں طلب کے سامنے ہے اور میدان بدر یہ پیغام دے دیا دنیا کو کہ 313 جو غالب ہو گئے ہیں یقیناً یہ پیغام قیامت کو دنیا کو دے دیا کہ دنیا میں طاقت اب نہیں بلکہ اب طاقت ہے شرط یہ ہے کہ ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین کہ سوچی مت کرو سوچی مت کرو جدو رہ کرو تم ہی غالب ہو گئے کہ شرط ہو کہ تم مؤمن بنو میدان بدر میں 313 مجاہدین اور مومنین کا کتنے ہیں جو بارہ ہفتہ میں غالب ہوئے تھے وہاں سے یہ پیغام ملتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی مدد جن کے ساتھ شامل حال ہو دنیا کی کوئی طاقت اس کو نہیں ہرا سکتی میدان بدر سے یہ پیغام ملتا ہے کہ دعاؤں کے سبب جس نے اللہ کو راضی کر لیا اس کو دنیا میں کوئی دلیل اور کوئی نہیں ہرا سکتا کوئی اس کو ناکام نہیں کر سکتا آج میدان بدر سے مسلمانوں کو دعا کا صلیقہ ملتا ہے جہاں 313 صحابی کے ساتھ کمانڈر کی حیثیت سے آتا ہے تو جہاں حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر سے آئے اور صحابی رسول سے دریافت کیا کیا تم لوگ تیار ہو کہ سامنے والی فوج ہزاروں کی شکل میں آ رہی ہے تو ایمان اور اللہ رب العالمین کے ساتھ اعلان کر دیا اعزاز رسول اعزاز الہی ہے اعزاز رسول دیکھنا ہے تو میدان بدر میں صحابی رسول کی شکل میں لوگوں کے قائم کے اعزاز رسول کر کے اپنی جانوں کو نشاور کرنے کے لیے ہزاروں کی طاقت کے سامنے وہ بھی کھڑے ہوتے ہیں تو دنیا کے غالب ہوتے ہیں اللہ رب العالمین نے یہ کہا صحابہ کرام نے کہا کہ اگر آپ ہیں تو ہم سمندر میں کود جائیں گے یہ ایمان کہ آپ ہیں تو ہم دنیا سے ٹکرا جائیں گے اور آقا جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بات اٹھائے دیتے ہیں کہ اے رب العالمین آج وہ گھڑی آ چکی کہ اگر آج تیری نصرت اور تیری مدد شامل حال نہ ہو تو پھر پورے قیامت تک تیرا نام لینے والا تیری عبادت کرنے والا پھر باقی جب صحابی رسول کے سامنے یہ بات آئی کہ 1000 کا لشکر آ گیا اور 1 لشکر 500 کا پیچھے سے آنے والا ہے جب ان کی زمین نے پریشانی آقا جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو دریافت کیا کیا معاملہ ہے تو کہنے لگے کہ ان کی طاقت بڑھتے جا رہی ہے تو اللہ کے دین نے فرمایا لا تحزن ان اللہ ہمارے ساتھ ہے کہ اللہ کی مدد جہازی رسول نے کہا ان کی طاقت مراٹھوں کی شکل میں ہو گئی تو اللہ کے حبیب نے کہا کہ 3000 روایت میں آتا ہے کہ کئی 5000 فرشتے نازل ہوں گے اور اللہ رب العالمین اپنے حبیب کی اس تذکرے کو صحابہ کرام کے سامنے خیال کو عملی کاما پہنایا ارے 5000 کیا 3000 کیا 50000 کیا 5 لاکھ کیا 5 کروڑ فرشتوں کو بتائیں گے عظمت کے لیے اور باطل کو غالب ہونے کے لیے میدان بدر میں ان کے غالب ہونے کے لیے اللہ رب العالمین نے ہزاروں ہزاروں کی شکل میں فرشتوں کو نازل کیا اور مفسرین لکھتے ہیں کہ وہاں کچھ صحابیوں کا بیان تھا کہ لڑنے والا نہیں دکھ رہا تھا لیکن مار کھانے والا گرنے والا کٹنے والا دکھ رہا تھا اور میدان بدر میں کامیابی
اس کی روح یہ ہے میرے بھائی، جب تک ایک آ کے نبی نہیں ہوگی تو مدد الہی نہیں آ سکتی. میں بولنے کا پہلو یہ ہے کہ وہاں ایک آ کے نبی تھا تو وہاں اللہ کی مدد کا بھی حال تھی. آج ساری دنیا میں 150 کروڑ مسلمان ہے اور پھر بھی پریشان ہے، تو ہم کو کہاں سوا کرنا ہوگا کہ ہم ایک آ کے نبی کر رہے ہیں یا ایک آ کے نبی نہیں ہے تو مدد خداوتی کی طرف دیکھنا اور اللہ کی مدد اور اللہ سے شکایت کرنے کا کوئی جواز ہم نہیں رکھتے. آج لوگ سمجھ رہے ہیں کہ دولت کی بنیاد پہ، طاقت کی بنیاد پہ کوئی جیتا ہے اور کوئی ہارتا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے اور بالخصوص جو ماحول پیدا کیا جا رہا ہے، جزیرے عرب کے جو حالات ہیں، آئیسس کے نام سے ہو یا طالبان کے نام پر ہو، رمضان کے مہینے میں مسلمانوں کا سب سے عام کیا جا رہا ہے، یہ واجب میں افسر ہے کہ ہتھیار کی بنیاد پہ نہیں بلکہ چیتا کے نبی کی بنیاد پہ مسلمان دنیا میں غالب ہوگا. مسلمان پورے زمین پہ حکومت قائم کرنے نہیں آیا بلکہ اللہ کی حکومت کو، اللہ کے قانون کو نافذ کرنے کے آیا. کوئی شخصی حکومت اور شخصی طور پر کوئی جرم اور طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ یہ کرنا مسلمان کا یہی ایمان ہے کہ میں اللہ کے لیے جیوں گا اور اللہ کے لیے مروں گا، اللہ کے قانون کو نافذ کروں گا. ان سنگین حالات سے جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں اور بے خصوص یہ جو ملک جس حالات سے گزر رہا ہے، آج ہم اسے کہا جا رہا ہے کہ گھر واپسی، بندے ماتر پڑھو، گھر واپسی. اس ملک میں ہماری گھر واپسی، اس ملک میں تھا کیا بھوت کلا تھا، اس ملک میں تھا کیا سینوروں کی زندگی گزارتے تھے، اس ملک میں تھا کیا اس ملک میں پتے بن کے پھرتے تھے، اس ملک میں تھا کیا ٹماٹے بٹاٹے کھاتے تھے. خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی شکل میں ایک مسلمان نے اپنے قلم ہند کی سرزمین سے رکھا تھی، ہند کی سرزمین کی طہارت ملی یا تمیز ملی، تمتم ملا، اخلاق ملے یا جینے کا سلیقہ ملا. اور ارے جس نے تم کو جینے کا سلیقہ دیا، تمدن دیا، انسان بنایا، آج تو کہہ رہے کہ گھر واپسی کی بات ہے. ٹھیک ہے، یہ تو حالات آتے رہیں گے اور جاتے رہیں گے، ایک اقلیت کی حیثیت سے، ایک مسلمان کی حیثیت سے. جیسا کہ میں نے کہا، جب تک اعتماد نبی مسلمان نہیں کرتا تو دنیا کی ہر تلوار آپ کے گردن پہ لہراتی رہے گی اور آپ خوف کے ماحول میں رہیں گے. جو بے خوفوں کے باہر نکلے گا اور یہ کہے گا کہ میں ایک سچا غلام ہوں، احساس رسول میری زندگی ہے، تو یاد رکھو دنیا کی کوئی طاقت دنیا کی کوئی طاقت تم کو رسوا نہیں کر سکتی، کوئی طاقت تم کو ذلیل نہیں کر سکتی. عارضی طور پر مشاکل آئیں گے، جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ رب العالمین سورہ آل عمران میں اعلان فرمانا ہے کہ تم کو جانوں سے تمہارے مال سے آزمایا جائے گا، اور یہ آزمائش ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ تمہارا نفس، جس نفس شیطان کے کھلواڑ کے ذریعے معاشرے میں بگاڑ پیدا کرتا ہے، اس نفس کو تراشا. تمہارا نفس ایک پتھر کے مماثل ہے، تمہارا نفس ایک پہاڑ کے مماثل ہے، اور کسی پتھر اور پہاڑ پہ کوئی چب جھاڑ اور کوئی پھول نہیں اگتے. اگر کسی پھول کو اور کسی چب جھاڑ کو اگانا ہوتا ہے تو زمین کو زرخیز کرنا ہوتا ہے. زمین کو زرخیز کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے جب آزمائی کے لاتا تمہارا نفس پتھر سے لا کے زرخیز کبھی مرتا ہے، تو جب ایمان کے پھول اگتے ہیں، جب تمہارے نفس للہیت نکلتی ہے، تو دنیا میں غالب ہوتے ہیں. سب سے پہلا جہاد نفس کا جہاد ہے. جب نفس کا جہاد مکمل ہوگا تو دنیا سمجھ میں آئے گی، دوست سمجھ میں آئے گا، دشمن سمجھ میں آئے گا. آج آزمائش، روزے کی آزمائش میرے بھائی، یہ آزمائش کا پیغام سمجھنے کے لیے مفسرین نے، مجددین نے، مساجد میں علماء کرام نے اور خطیبوں نے واضح طور پہ بار بار سمجھایا ہم کو کہ روزے کی تکلیف کے ذریعے ہم سماج کو سمجھتے ہیں، بھوکی کو سمجھ سکتے ہیں، پیاس کو سمجھ سکتے ہیں، مظلوم کو سمجھ سکتے ہیں، ہزار کو سمجھ سکتے ہیں. معاشرے میں جب تک ہزار کا حوصلہ نہیں ہوتا کوئی معاشرہ باقی نہیں رہتا. کہ اللہ کے عزیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حال اللہ جی حقہ جب تک
حقدار کا حق نہیں دیا جاتا دنیا میں، امن قائم نہیں کیا جاتا. جب روزے کا احساس ہوگا، بھوک کا احساس ہوگا، تو بھوک ایک مستحق کی کیا ہوتی ہے، مظلوم کی کیا ہوتی ہے، یتیم کی بھوک کیا ہوتی ہے، معاشرے میں ایک بیوہ کی جیسے ہی کیا ہوتی ہے. آج ایک بیوہ جو اپنے پاس بچوں کے لیے پریشان، بھوک سے پریشان ہے، جب تک ایک روزگار کو روزے کا احساس ہوگا تو اس مظلوم کی بھوک کا احساس ہوگا، جب اپنی بھوک کا احساس ہوگا تو دوسروں کی بھوک جب سامنے آئے گی تو جب اپنے نفس نرخیز ہو کر نرم پڑیں گے تو اس کی جب ہم مدد کریں گے، جب اس کی مدد کریں گے تو دنیا میں امن قائم ہوگا. جب انسان کے پیٹ کی بھوک جلتی ہے تو دنیا کو جلا دیتا ہے، مجھے پتا ہے. اس بھوک کو مٹانے کے لیے اس ملت اسلامیہ میں اور امت محمدیہ میں وہ احساس کو پیدا کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے روزے کو بند فرمایا. یہ نہیں، روزے کے ساتھ یہ شرائط بھی ہے کہ جھوٹ سے پرہیز کرنا، دیانت خانی کرنا. اللہ رب العالمین روزے کو، اگر کوئی روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا، روزے کی حالت میں بدگمانی کرنا، غیبت کرنا، کسی ایگزام کے لیے انٹرنس بڑا ایگزام ہے تو اس ایگزام کے لیے تیاری کی جاتی ہے، اور سالانہ رمضان آنے والے 11 مہینے کے لیے دیانت خانی کے لیے تیار کرنا. یہ روزے کے سبب 11 مہینے یتیم و یتیموں کے حقوق دینے کے لیے صلاحیت پیدا کرتا. 11 مہینے یہ رمضان کا روزہ مظلوموں کی بھوک سمجھنے کی صلاحیت پیدا کرتا. یہ نفس جب دردر ہو جاتا تو اس سے سب باپ اٹھنے لگتے ہیں، معرفت کی منزل ملتی ہے. جب نفس درد ہوتا ہے تو قرآن سمجھ جاتا ہے، حدیث سمجھ جاتی ہے. جب نفس درد نہیں ہوتا، پتھر کی طرح، پہاڑ کی طرح، چٹان کی طرح کا رہے گا تو بے احساس جو دنیا کو نہیں سمجھ سکتے، ان مظلوموں کے احساس کو سمجھنے کے لیے اور نفس کو سرکار بنانے کے لیے اللہ رب العالمین نے روزے کو واجب فرمایا. واجب فرمایا، سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ ہم روزے کے نام پہ کھانا نہیں کھاتے، پانی نہیں پیتے، پھر اس کے بعد دنیا کا ہر کام کریں گے. یہ روزہ اللہ کو منظور نہیں ہے. روزے کا کوٹ، اس کوٹ کو جب تک مکمل نہیں کرتے، اور جس نے روزے کے کوٹ کو مکمل کر دیا تو ایک مومن بن جاتا، اور جب مومن بنتا تو دنیا پہ غالب ہوتا. دنیا پہ غالب ہونا ہے تو مومن بننا ہوگا. مومن بننے کے لیے اللہ رب العالمین نے شریعت کے مطابق حلال و حرام کا اعلان کیا. جب تک تم حلال پہ قائم نہیں ہوگے، مومن نہیں بنتے. مومن نہیں بنتے تو قرآن سمجھ میں نہیں آتا، حدیث سمجھنے نہیں آتی، بلکہ دنیا پہ غالب ہونے کا تصور خارج کر دیتے. آج بڑی بلند بات باتیں کرنے والے ہزاروں کروڑ روپے کے مالک ہیں دنیا کے مسلمان، لیکن ریاکاری کی انتہا یہ ہے کہ مظلوموں کی گھر کے سامنے لائن لگی ہوئی ہے، اخبار کے پوچھا جا رہا ہے کہ فلانا شخص بانٹا ہے، فلانا شخص رمضان کے مہینے میں زکات بانٹا ہے. ایک واقعہ بیوی ام المومنین کی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے. آپ فرماتی ہے کہ ایک بار اللہ کی رحمت دوش رکھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ اے عائشہ مانگ لو، کیا مانگنا چاہتے ہو؟ آج جو مانگو گے وہ میں دے دوں گا. آپ پریشان ہو بیٹھی کہ اب مانگو تو کیا مانگو، آج موقع ایسا بات میں آیا کہ مانگو تو کیا مانگو. آپ نے التجا کیا کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اپنے ابا جان سے مشورہ کر لوں کہ آپ سے مانگوں تو کیا مانگوں. اجازت مل گئی کہ مشورہ کر لو ابا جان سے، اور ام المومنین دوڑتی دوڑتی اپنے ابا جان کے گھر گئی اور ابا جان سے امیر المومنین السب الصادقین سرکار ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ قرآن نے سوال رکھا کہ آج میرے ہاتھ ایسا موقع آیا ہے کہ آقا رضا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو یہ پیشکش کی ہے کہ آج مانگ لو، کیا مانگنا ہے؟ تو آپ نے یہ مشورہ دیا کہ اے عائشہ سنو، پہلے یہ وعدہ کرو کہ جب تم کو کسی
رحیم والے کے پابند تھے، صادق الوالی الامین تھے. جہاں جہاں عائشہ جب معراج کی رات اللہ رب العالمین کی قربت خاص میں اللہ رب العالمین نے اس کو جو بتایا، اس میں سے ایک بات تمہاری نظر کرتا ہوں، یاد رکھو. اور میں آپ لوگوں سے توجہ چاہوں گا کہ یہ اہم بات ہے مسلمانوں کے معاشرے میں، اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. میں اسی مقصد سے تاکہ یہ پیغام پہنچے اور مسلمانوں کو یہ آپس میں یہ ذہن پیدا، یہ اجتماعی ذہن پیدا. آقا نے تو کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سنو عائشہ، کہ اللہ رب العالمین نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ مجھ سے یہ لازم ہے کہ اگر کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کا دکھ درد سنے، ہاتھ دینا بھی نہیں کہا، تکلیف اٹھانا بھی نہیں کہا، کسی کے آنکھ پوچھے، کسی کے ٹوٹے دل کو جوڑنے کی کوشش کرے، میں اس کو جنت کا حقدار اعلان کرتا ہوں، یہ مجھ سے لازم کرتا ہوں. شریعت کے مطابق، شریعت کے مطابق اللہ سے کوئی چیز لازم نہیں ہے، لیکن اس منزل پر قربت خاص میں اللہ اپنے حبیب سے اعلان فرما رہا ہے کہ اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا درد سنے تو میں اپنے آپ کا جنت اس کو دینا لازم کر دیتا ہوں. آج ہمارے معاشرے میں آپ غور کیجیے کہ ہم کسی کی سننے کے لیے تیار، کسی کے دور سر میں دور دور تک بات. یہ روزہ وہ احساس دلاتا ہے کہ غریب کے درد کا احساس دلاتا ہے. آج زکات کا مسئلہ ہے، اور آج مسلمانوں کے ادارے حکومتوں کے قانون اور چندوں کی ضرورت نہیں، مسلمانوں میں اتنی طاقت ہے کہ مسلمان اپنے اداروں کو اطلاع کے ذریعے چلا سکتے ہیں. آج مدد کے مدد پہ جا کے دیکھیے، میں اکثر جاتا ہوں مدرسوں میں، یا تو مدرسے میں کوئی امیر کا بچہ نہیں اتنا میرے بھائی، مدرسے میں ان مظلوموں کے بچے ہیں جو اپنے بچوں کو پال نہیں سکتے تو ان کو حافظ بنانا چاہتے. کوئی آج سرمایہ دار ہو سکتا ہے 2% 3% لوگ خاص اپنے بچوں کو رکھے، تعلیم دے رہے، حافظ بنا رہے، حفاظ بنا رہے، لیکن پشچم لوگ نکل اور حالات مجبوری بننے کے لیے آنا، اور ان مدرسوں میں یہ حالت ہے کہ آج ہم ان مدرسوں کی تعاون کرنے کے لیے تیار. میں 25 لاکھ کی گاڑی میں پھرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن کسی مدرسے کو مدد کرنے کے لیے تیار ہوں. میرے بچوں کے لیے میں ان کی خواہشات کو مکمل کرنے کے لیے آج میں کروڑ ہاں روپے کا ایڈمیشن دلا سکتا ہوں، لیکن اس معصوم مظلوم کا حق دینے کے لیے تیار نہیں ہوں. اس احساس کو پیدا کرنے کے لیے اللہ رب العالمین اس آزمائش سے گزرتا ہے کہ تمہارا نفس جب تک پتھر رہے گا اس پہ کوئی قسم باغ پھول نہیں کھل سکتے. اور ایمان کے پھول کھلانا ہے اور ایمان کا شجر کھلانا ہے تو اس آزمائش سے گزرنا ہوگا تاکہ تمہارا نفس اور جب لفظ برخیز بنتا ہے تو دنیا کے غالب ہو. میری انتجا ہے گزارش سے کہ میں کوئی مقرر نہیں، کوئی عالم نہیں، لیکن ایک احساس ہے جو احساس کو غائب کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آج دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ طاقت کی بنیاد پہ چلے گا. میں تمام شہید اور مسلمانوں کے شہید کے پاکستانوں اور مسلمانوں سے میدان مدن سے اس پیغام کو سامنے رکھ کے تحریک کا کام کر رہا ہوں کہ یہ ہماری طاقت اقتدار کی منزل نہیں، بلکہ ان مظلوم مسلمانوں کے حقوق کے لیے جو جد و جہد ہے، چاہے وہ حکومت کی سطح پر ہو یا اپنے آپس کے معاشرے میں ہو. یہ نظریات کا اختلاف ہے، کوئی اختلاف ہوتا ہے ذاتی اختلاف میں. آج اتحاد کی ہے تو میں منظر رسول پہ ہوں، میں منظر رسول پہ ہوں. اللہ رب العالمین میری نیت کو جاننے والا ہے. اس رمضان کے مہینے میں تیار ہوں جو مظلوم مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے اس جماعت کو حالے اس جماعت کو مظلوم مسلمانوں کے لیے موقع. یہ خاندانیت کے لیے، عامرانہ رویے کے لیے، یا کسی کو اپنی حکومت چلانے کے لیے، یہ مسلمانوں کی اجتماعیت کے ذریعے تو اس کا انتظام کل بھی تھا، آج بھی ہے، اور سب کا کچھ جب تک رکھے گا. میں تو اجتماع کی دعوت دیتا رہا ہوں، اب معاشرے میں نہیں. ارے کل آؤ مکہ مسجد کے ممبر پہ، اس کو بتا کر اگر جماعت مسلمانوں کی مسلمانوں کے لیے نہیں، کسی کے اہلکار بن کے کام کرے، سرکار کانگریس کے اہلکار بن کے کام کرے. آج
حکومت میں ہندو راج قائم کیا. آرکشن کا نظریہ اور سنگھ پریوار کا خوف کے وجہ سے کہ آنے والے حالات میں سرکار کانگریس نے ناانصافی کیا. یقیناً 60 سال کی کانگریس کی تاریخ ہے. اسی کانگریس سے بابری مسجد کے تالے کسی نے کھولے تو کانگریس کے سربراہ راجیو گاندھی نے کھولے. بابری مسجد کو کسی نے شہید کروایا تو اسی کانگریس کے سر کو منصوبہ حوالے کرایا. اسی کانگریس کے ڈاکٹر کرن سنگھ نے وشو ہندو پریشد کو قائم کیا اس ملک میں. اور کل تک آپ کانگریس کے ساتھ تھے تو کانگریس ہوئی نہیں تھی. آج کیا مجبوری اقتدار میں رہی ہے؟ کوئی بی جے پی اقتدار میں ہے اور بی جے پی کا مفاد یہ ہے کہ مسلمانوں کے ووٹ سیکولر پارٹیوں کے کاٹتے ہوئے بی جے پی کو پیدا ہو جانے کی سازش. اگر اتنے بھی مسلم معاشروں میں بچتے ہوں گی دانشور ہونا یا دانشور حضرات ذمہ دار حضرات خاموش رہیں گے تو آج 280 ہے کل وہ 300 350 سرکار بننا چاہیں گے. اور جب پارلیمنٹ میں ان کا اقتدار ہوگا تو تہائی طاقت ہوگی تو قانون میں تبدیلی کی جائے گی. ایک فرق میں شریعت محمدی میں تبدیلی کی بات کی جائے گی. کامن سول کورٹ کی بات کی جائے گی. اب چاہے آپ دیا جائے گا وہ وقت وہ حالات آنے سے پہلے میں تمام ذمہ داران ملت سے توجہ چاہتا ہوں کہ حالات کا جائزہ لیتے ہوئے ملت اسلامیہ کو رہنمائی کی جائے گی. اس ملک میں آج کا سب سے اہم مقاصد یہ ہے مسلمان کے لیے کہ اس ملک میں فاسد طاقتوں کی شکل انصاف اور ناانصافی جو بھی کل ہوئی تھی آنے والے حالات میں ہوگی وہ لڑائی ہم لڑیں گے. لیکن اب مقاصد اول پہ یہ ہے کہ اس ملک میں فیصل کا دار ہے تو بی جے پی کی حکومت کی شکل. ہر علماء کی ذمہ داری, ہر مشاہدین کی ذمہ داری, ہر مسلمان کی ذمہ داری, ہر پڑھے لکھے ہر سب کا ایک پروگرام ایک منصوبہ کہ اس ملک میں آنے والے حالات میں چاہے یو پی ہو یا ہندوستان کا کہیں کونا ہو کہ مسلمانوں کی اجتماعی طاقت آج سنگھ پریوار کے قدم کو روکنا اس ملک کو ہندو راج بنانا. اگر غفلت سے رہو گے اور انفرادی طور پر شخصی طور پر میرا انتقام ان سے ہے میں لوں گا, ان سے انتقام لوں گا, ان کو ہرا دوں گا. بڑے بڑے باتیں کانگریس کو گالیاں. آج ان کو کانگریس سے نہ کسی سیکولر پارٹی سے کوئی تعلق ہے بلکہ ہمارا تعلق اس ملک میں بڑھتی ہوئی فاسد طاقتوں کو روکنا اور یہاں کے توازن اور سیکولرزم کو باقی رکھنا. ہمارا نظریہ یہ ہے ایسے حالات میں تلنگانہ حکومت 12% ریزرویشن ٹھیک ہے. میں آج اعلان کر رہا ہوں کہ 12% ریزرویشن کی ضرورت نہیں. ہم کو حج سبسڈی کی ضرورت نہیں, مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کی ضرورت نہیں, ہماری کسی نوکری کی ضرورت نہیں. ارے 4 لاکھ کروڑ کے اوقات کے ساتھ میرا سب میرا لیے تھوڑا تمہیں انصاف کرنا ہو تم کو آتا یا انصاف کو سمجھتے انصاف کی منزل کو سمجھتے نئی حکومت بنی تلنگانہ کیجریوال صاحب نے چیف منسٹر بنے. نارا یہی تھا نا کہ تلنگانہ میں آندھرا کے لوگوں نے انصاف نہیں کیا, ہم کو انصاف چاہیے, انصاف کے لیے تلنگانہ بنے گا. تو انصاف کے لیے تلنگانہ تو بن گیا, میرے ساتھ انصاف نہیں ہوتا بلکہ خود ساتھ آئے جی کچھ کے 12% دے دو. آپ کانگریس والے بھی بول رہے 12% دیں گے تو انصاف دعوت میں لے جانا. ارے یہ تمہارا اقتدار کا دھڑا ہے. ارے کتنے ریاستوں میں کانگریس کی حکومت ہے کہاں کا ریزرویشن دیے کہاں کا 12% دیے. لیکن ہمارا مقابلہ میادی سطح پر ہے کہ تلنگانہ ریاست اتر آندھرا پردیش کی ریاست میں 5 لاکھ 6 لاکھ کروڑ روپے کے اوقات کی ضلع. اس کا وارث یہ یقین یقین مظلوم مسلمان کے لیے افواہ نے وقت کیا تھا. اس کو تراشنے کے لیے تعلیمی سطح پر اور معاشی سطح پر جو قوم تعلیم اور معاشیت کے طاقتور ہوتی ہے تو دنیا کی کوئی قوم اس سے مقابلہ نہیں کر سکتی. یہ جلسے کے ذریعے میرا مطالبہ ہے اگر تم ان سے وہ انصاف میں اپیل رکھتے ہو کہ کیا سب سے پہلے ان کا 50 سال میں اوقات کی جزا کو کس نے رکا؟ حسین شاہ ولی رحمت اللہ علیہ کی عارض وقت کا 1 لاکھ کروڑ روپے کی آر کی جس پر ہائی کورٹ کے چھت جب سے پیڑھی راجو کا جنمٹ لے لیے اوقات کی جزا کے لیے ہمارے حوالے نہیں ہوئے. پھر ہم قیادت کی بات کرتے, اتحاد کی بات کرتے, ہاں سب بات کرتے. ان شاء اللہ رمضان کے مہینے کے بعد میں اور میری کہیں تلنگانہ گورنمنٹ کے آر پار کی لڑائی لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں کہ ہم کو 5 لاکھ کروڑ کی اوقات کی جزا کی تحریر رپورٹ ہائی کورٹ کے ذریعے کسی جج
ساتھ ہے یہ انسان تو مجھ سے یہ لازم ہوتا کہ میں کس کو ظاہر کروں اور میرے انصاف کی لڑائی ہو. مجھ کو حد تک سے بھی میرے بزرگ کو نہیں چاہیے. تعلیمی اسکالرشپ نہیں چاہیے. مائنارٹی پہلے کارپوریشن نہیں چاہیے. مجھ کو 5 لاکھ کروڑ روپے کے مسلمانوں کے اثاثے چاہیے. میں اپنی بینک میں بناؤں گا, اوقاف کی بینک بناؤں گا, اوقاف کے ذریعے میڈیکل کالج بناؤں گا, اوقاف کے ذریعے گلی گلی پوچھے پوچھے کھڑیے کھڑیے گاؤں گاؤں میں مسلمان اپنے ادارے قائم کریں گے, اپنے بچوں کو تعلیم دیں گے. ارے اپنے تو اپنے, ارے جس کے لئے کوئی خطرے ہے تو ان کو مدد کریں گے, ان کو تعلیم دیں گے. اگر حکومت بھوکی ہے تو حکومت کو مدد کرنے کے لیے, حکومت کو دینے کے لیے ہم تیار ہیں. لیکن سوال یہ کہ ہمارا بولو یہ لائی بولنے کا بول رہے گا تو یہ بھی تیار ہے نہ ایم ایل اے تیار ہے. جب تک یہ تیار گندی گفتگو کرتے پھرے تلنگانہ کے مخالفت کرتے بھرے پھرے گیا گالی گلوچی شہر کے گلیوں میں جذبوں میں ٹھہر کے کر اسی جذبوں میں بھرتا ہے مسلمانوں کی اجتماعیت کا. کیا اتنے بھی گفتگو نہیں کرنا؟ میں تو نمبر پہ کھڑا ہوا ہے لوگ لاش طریقہ لوگ جو کہوں گا سچ کہوں گا خون خون چلے گا جو کہوں گا سچ کہوں گا. میرے کے لیے شرابی ہے آر ایس ایس والا ہے کہ کیا اب برتن کے ایریا کا ایک بیان آیا میرے بھائی ایریا چلا کے کانگریس تلگو دیشم نے گورنمنٹ گرا دیتے تو حیدرآباد کے ایم پی صاحب آ کے ان کو اطلاع کیا خوفیا انٹیلیجنس کی چلا دی. یہ کیا ماجرا ہے؟ میں کل تک تو مخالف تھے کانگریس کے ساتھ تھے ان کے خلاف تھے آج کانگریس کے خلاف اس لیے کیا؟ ارے اس میں میرا مفاد کیا ہے؟ مظلوم مسلمان کا مفاد کیا ہے؟ کیا یہ لڑائی اطلاف کے چھوڑے ہوئے لاکھوں کروڑ روپے کے اثاثوں کے لیے ہے؟ ارے کیفیات سے جس کے تعلقات ہے تو میں کل اپنی تحریک کو بند کرنے کے لیے تیار ہوں. میں سب سے کھڑے کھڑے ہو کے کہہ رہا ہوں اے مسلمانوں کو گواہ رہنا اگر تم میں ہمت ہے احتیاط کی طاقت ہے اقتدار ہے تو جاؤ سب کے احتیاط سے کہو کہ تلنگانہ حکومت یہ اعلان کرتی ہے کہ مسلمانوں کے وقت جگہ جتنی آج ہم نے 3 لاکھ 4 لاکھ کروڑ روپے کی ہے اس کی تحقیق کے لیے میں جوڈیشل کمیشن میں چکا ہوں. ہائی کورٹ جوڈیشل سٹنگ جب کے ذریعے ہم کیسے اتنا کا مسلمانوں کے ساتھ انصاف کریں گے؟ میں کہوں گا کہ کوئی قیادت باقی ہے کچھ نہیں. ارے کل کا گالی گلو کرے جھگڑے جھگڑے ہوئے چیف منسٹر بنا اس کے گھر پہ چندرا بابو ریڈو تھا اس کے گھر پہ راج شیکھر ریڈی تھا اس کے دوسرے اٹھانے کیا مذاق کر مسلمانوں کا. کل تک کانگریس کے ساتھ تماشا چھٹی انگلی کا کانگریس کیا میں نے پارلیمنٹ میں راہل گاندھی سے بڑے کانگریس کیا آپ سے. یہی قرآن کی تعلیم ہے یہی شریعت ہے. مظلوم کے معنی معلوم مظلوم کس کو ہو کے معلوم. ایک بار کا واقعہ سنا کے اپنی گفتگو کو ختم کر دوں گا. میرے آقا مدینہ منورہ میں تشریف فرما تھے انصاف کرنے والے باقی ہے تو کیفیات سے میرا مطالبہ ہے کہ سب سے پہلے جوڈیشل کمیشن کے ذریعے ساری کیفیت 1948 سے لے کے آج کی تاریخ تک جامع نظامیہ ملت اسلامیہ کی مکان جن کی جائیداد منی پورڈا جائیداد 14,000 کروڑ روپے کی جائیداد 14,000 کروڑ روپے جس برسگاہ کے اثاثے ہیں اس برسگاہ کو آج کی کیفیات 1 کروڑ روپے دارو یا سمامانہ نے دے رہے ہیں اور میاں ایمولا کے دوسرے ابا کے نام سے بنا. کیا تماشا ہے میرے بھائی؟ کیا یہ حقیقت غلط ہے مسلمانوں اس پہ جو
کوئی شناخت کوئی عزت نہیں چاہیے
میرے دادا ایک پولیس انسپکٹر تھے، ایماندار سے زندگی میں روٹی حرام نہیں کھایا، میرے والد والے 25 سال ایم ایل اے رہے، 40 سال پولیس کے کار کو کیسے سے خدمات کیے، آج بھی میری زندگی صحیح کے لوگ جانتے ہیں اور بہتر خدا جانتے ہیں کہ ایک عام مسلمان کی زندگی کی طرح کوئی رانی کاروں کے علاوہ بچہ کا حصہ بن گیا مسجد کاٹوں میں نہیں، یہ زیادہ تعلیم کی نشانی ہے۔ میری التجا ہے گزارش ہے آپ تمام حضرات سے کہ ایک مقصد کے لیے قائم ہو جائے، ایک مقصد کو قائم کیجیے، جیسا کہ میں نے کہا کہ نفس کو ذات قائد بنانے کے لیے اللہ آزمانا ہے، یہ جو روزوں کا وادہ ہے، اس رمضان کے مہینے کا وادہ ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث مروی ہے، ایک وقت ایسا آئے گا ایک مسلمان کے لیے آزمائش ایسی ہو جائے گی کہ اپنے ایمان کو بچانا اس کے مماثل ہے جیسے کسی ہاتھ انگار کا ڈلا پکڑنے کے مماثل ہے، آج اسی حالات سے ہم گزر رہے ہیں کہ حق کو حق نہیں کہتے، اپنے ایمان کا تقاضا ہے حق کو حق کہنا، مظلوم کا حق دلانا، اس معیشت کا تقاضا ہے کہ وہ مظلوم مسلمانوں کی کفالت کرے، لیکن آج انکار کا ڈلا پکڑنے کے مواصل ہے حق کی بات کرنا، الحمدللہ میں اور میری تحریک مظلوم مسلمانوں کے حقوق کے لیے کل بھی کام کی، آج بھی کرے گی، آخری سال تک کرتی رہے گی، اور بالخصوص اس سال میں ہمارا ایجنڈا ہے کہ وقت کے 4 سے 5 لاکھ کروڑ کے اعصابوں کا حکومت سے انصاف طلب کرے، مظلوم مسلمانوں سے ان کی تعلیم و معاشرے سے والد کا کرے، یہ سب سے بڑا کامیابی و انقلاب کا ضامن ہے، آپ کی تعلیم و معاشیت کو حاصل کرنا ہے بہت سا سمجھ لو، آپ کے ساتھ میں جو سات ہوئے وہ بتا کے آپ کو ملیں گے تو آپ کا ایک ہیڈ لائن پروگرام اسٹریٹجی کے تحت گاؤں گاؤں فریا فریا ڈسٹرکٹ ڈسٹرکٹ آ جا کے رکھو گاؤں میں مسلمانوں کی حالت، آج ہم حیدرآباد شہر میں ہیں، حضرات میں تقریر کر کے بھاگ لے کے حالات خراب کر کے اس کی زندگی ایسے حالات ختم ہو جاتی ہے، بھائی بڑی بڑی تقریر تو آپ بھی کر سکتے میں بھی کر سکتا ہوں، مسائل مسلمانوں کو لال کے مسجد میں بیٹھ کے بھاگنا آسان کی بات ہے، نظام آباد عادل آباد میں تقریر کر کے بھاگ جانا، اس کے بعد کے حالات کیا وہ مسلمان معاشی تعلیمی اعتبار سے طاقت بڑے کہ حالات کا مقابلہ کر سکے، کیا تم سے یہ ایمان کہا جا رہی ہے، آج خود غریب عادل آباد ہماری جگہ سلاب کٹا اترو بھائی جیسے حالات کھانے کو کھانا نہیں ہے، آج مسلمان خواتین پریشان ہیں، تعلیم سے محروم ہیں، جہالت کے خلاف اگر جہاد کرنا ہے تو ان کا جہاد کرنا ہوگا، آج میری گزارش ہے دعا ہے اللہ رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین ہماری نمازوں کو قبول فرما، جیسے رمضان کے روزوں کو قبول فرما، اللہ رب العالمین ہمارے ہوئے گناہوں کو تو معاف فرما، اے رب العالمین ہمارے گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ گناہوں کو تو معاف، تو 70 ماؤں کی محبت رکھنے والا ہے ماں کو چھ کو آج کا تیرے پیارے تیرے پیارے بیچ والا تیرے حریم کے لال پاک کے سلسلے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری دعاؤں کو قبول معاف فرما، قبول فرما ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اے مولا جو بیمار ہے جو آج پریشان حال ہے مولا ان سے رحم فرما، عالم اسلام ہے تو رحم فرما، آج سیریا کی سرزمین پہ تو رحم فرما، اے مولا فلسطین کی سرزمین پہ بہنے والے معصوم کا خون کا واسطہ ہے مولا تو رحم فرما، اے رب العالمین آج باطل کی سعادت کو سمجھنے کی صلاحیت و بالغت عطا فرما فرما، اے رب العالمین مومن اور منافق کو سمجھنے کی صلاحیت و توفیق عطا فرما فرما، ریاکاروں سے بچا، آج سازشوں سے بچا، آج ہماری سبوں میں جہاد ہے، ہمارے نفس کے چند چند میں جہاد ہم کو کامیابی دے، دنیا کی شرط بچا، شیطان کے فتنے سے بچا، آپس میں ہم کو ایک دوسرے مسلمان اپنے بھائی بھائی کی طرح رہنے کی توفیق و صلاحیت عطا فرما، آج ہمارے گھروں میں برکت دے پرورے گا، آج جو مقروض ہے بلا جو قرضوں کے تلے دبے ہوئے ہیں بلا، اے پروردگار اس رمضان کے مبارک مہینے میں ان کو سہولت عطا فرما تاکہ عزت کی زندگی گزار سکے، اے پروردگار تم رہنے
ہمارے